نصيب حافظ قرآن ہو گیا جو خوش نصيب حافظ قرآن ہو گیا اس کو جنا سکے گی نا دوزخ کی آگ بھی اس کو جنا سکے گی نا دوزخ کی آگ بھی محفوظ جن کے سینے میں قرآن ہو گیا محفوظ جن کے سینے میں قرآن ہو گیا وہ والدین حشر کے دن ہوں گے تاجدار وہ والدین حشر کے دن ہوں گے تاجدار جن کا دلار حافظ قرآن ہو گیا جن کا دلار حافظ قرآن ہو گیا دس ایسے آدمیوں کو وہ جنت دلائے گا دس ایسے آدمیوں کو وہ جنت دلائے گا انسان دوزخ میں جن کے جانے کا اعلان ہو گیا دوزخ میں جن کے جانے کا اعلان ہو گیا مانند آفتاب وہ چمکے گا حشر میں مانند آفتاب وہ چمکے گا حشر میں جن کا دلار حافظ قرآن ہو گیا جن کا دلار حافظ قرآن ہو گیا حفظ قرآن پاک کی برکت نہ پوچھئے حفظ قرآن پاک کی برکت نہ پوچھئے انسان جن کے پید سے ذیشان ہو گیا انسان جن کے پید سے ذیشان ہو گیا جو عظمت رسول پہ قربان ہو گیا جو عظمت رسول پہ قربان ہو گیا مرنے کے بعد خلد کا مہمان ہو گیا مرنے کے بعد خلد کا مہمان ہو گیا اللہ کی رحمتوں نے اسے گود میں لیا اللہ کی رحمتوں نے اسے گود میں لیا فرزند جس کا حافظ قرآن ہو گیا فرزند جس کا حافظ قرآن ہو گیا فضل خدا سے صاحب دیشان ہو گیا جو خوش نصیب حافظ قرآن ہو گیا السلام علیکم